บอบเลยครับبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ونبينا وشفيعنا بالقادر قال الله تعالى في كتاب مبين وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلاة جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مجلس کا وقت جو معین ہے لیکن اب کیونکہ دو راتیں رہ گئیں آج آج محرم ہے اور کل شب عاشورہ بنیادی طور پر یہ دو راتیں رونے کے لیے ہیں غصہ دینے کے لیے ہیں اس لیے کہ کربلا میں پیاس بھی اپنی شدت کو پہنچ رہی ہے اور دس کے بعد حضرت امام حسین بھی ہمارے اللہ خانوں سے رخصت ہو جائیں گے اس لیے بہرحال شعرا نے جو وقت لیا وہ بھی نذرانہ عقیدت کا اور میں بھی ایک تمہید کے بعد جناب آقا ابن فضل عباس سے متعلق جو تاریخ ہے اسی اعتبار سے مسائل بیان کروں گا کیونکہ ہمیں جو خطابت اور اس کا انداز اور اس کی وراثت ورثے میں ملی ہے تو اس میں ہم نے اپنے بچپنے سے یہ دیکھا کہ ہمارے بڑے و عظیم و تبا آج کی مجلس شجاعت مولا کائنات سے متعلق فضائل میں اور اس کے بعد جناب ابو الفضل عباس کے مسائب بیان کرتے ہیں کیونکہ ایک شجاع اور ایک بہادر کے مسائب کی تاریخ ہے تو تمہید میں علی کی بھی شجاعت بنتی ہے جسے بیان کیا جاتا ہے صلوات دیتے محمد اللہ قرآن مجید میں پروردگار آدم نے تمام نوع انسانی کی ہدایت کے لیے جو راستہ منتخب فرمایا اور اپنے تمام انبیاء اور تمام کتابوں کو اسی دین کی تبلیغ کے لیے بھیجا وہ قرآن مجید میں ان الفاظ میں متعارف کرایا گیا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کے نزدیک دین بس اسلام یہ دین با اعتبار تبلیغ با اعتبار رہنمائی حضرت آدم سے شروع ہوا اور یہ سلسلہ پہ اعتبار نبوت و رسالت حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تمام ہوا حضور کی زندگی آئیڈیل ہے حضور کی زندگی مثالی ہے حضور کی زندگی ایسی ہے کہ ان کی نبوت سرحد قیامت سے ملی ہوئی ہے واہ جب ہم اذان میں کہتے ہیں تو یہی فقرا کہتے ہیں کہ اشہد ان محمد رسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں کوئی یہ نہیں کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول تھے اس کا مقصد یہ ہے کہ سراج قیامت سے حضور سرور کائنات کی نبوت ملی ہوئی ہے لہذا ہر دور کے انسان کے لیے ہر روشن خیال ہر مفکر ہر عجیب ہر دانشور کے لیے حضور سرور کائنات کی زندگی رہنما اور حضور سرور کائنات کی زندگی وہ ہے کہ مکے میں اخلاق کردار سیرت اور اس کے بعد جب اعلان رسالت فرمایا تو آپ جانتے ہیں کہ مخالفت رسول سے ٹکراتی رہی لیکن مبلغ حق نے اپنے اخلاق اور کردار سے اپنے مشن اور اپنے دین کو پھیلایا جس کو آپ اس سے قبل کی تقریروں میں سماعت فرما چکے ہیں اس کے بعد جب ہجرت ہوئی تو حضور سرور کائنات مکے سے مدینے آ گئے اور مدینے میں آنے کے بعد رسول اسلام صرف تعمیری کام دے رہی ہیں
تعمیری کاموں کو انجام دے رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ مشرکین مکہ سے انتقام کے سلسلے میں نبی کوئی تحریک چلا رہے ہوں, کوئی لوگوں کو جمع کر رہے ہوں, کوئی جنگ کی تیاریاں کر رہے ہوں. نہیں, رسول نے مدینہ میں آنے کے بعد ایک عظیم و تاریخی مسجد کی تعمیر کرائی, مہاجرین کے لیے حجروں کا انتظام و اہتمام کیا. یہ تعمیری کاموں میں رسول کا وقت گزر رہا ہے. اس کے بعد جب مشرکین مکہ نے نہیں چاہا کہ رسول اسلام کا دین مدینہ میں پھلے اور پھولے, تو وہ رسول اسلام سے مقابلے کے لیے آئے, اور مقابلے میں اتنی بڑی تعداد میں وہ آئے کہ تاریخ میں جو ان کی تعداد لکھی ہے اس وقت کے اعتبار سے وہ 1000 سپاہی تھے, تو تلواریں لے کے حضور سرور کائنات کے مقابلے میں آئے. اور جب رسول دفاع کے لیے نکلے تو ان کے پاس متفق علیہ تاریخ یہ ہے کہ صرف 313 آدمی, 313 آدمیوں میں صرف 10 تلواریں اور 3 گھوڑے تھے. پر رسول جب اس انداز سے نکلے تو ہر مورنے دیکھ کے اندازہ لگا سکتا ہے کہ نبی لڑنے آئے نہیں ہیں, لائے ہیں. اس لیے کہ جو لڑنے کی تیاری کرتا ہے چاہے بے سر و سامانی کے عالم میں آتا, لیکن اتنی قلیل تعداد رسول اسلام کی تھی جو رسول لے کر آئے. اور اسلام کا پہلا جہاد جو ہے, پہلی جنگ جو ہے, وہ جنگ بدر ہے. یا رسول اسلام کے ساتھ اتنے کم افراد ہیں, لیکن اللہ نے اپنے نبی کی خود کی مدد کی, اور قرآن میں اعلان ہوا کہ ہم نے ملائکہ کو آپ کی مدد کے لیے بھیج دیا. ایک طرف ملائکہ کائنات کی تلوار چل رہی ہے, دوسری طرف ملائکہ مدد رسول کے لیے آئے ہیں. اور مشرک گھبرا رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف علی ہی علی کیسے نظر آ رہا ہے. انہوں نے جا کے نبی سے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ بتائیے کہ آپ اپنے ساتھ کتنے علی لے کے آئے ہیں؟ کہا ایک علی کو لے کر آیا ہوں جو میرے ساتھ ہی. کہا ہم تو جدھر دیکھ رہے ہیں علی نظر آ رہے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ ملکیت لباس بشر میں آئی تو علی کی شکل میں, لیکن جنگ بدر میں ملائکہ آئے جن کا تذکرہ قرآن میں ہے. لیکن اس سورما کو جیسے کچھ عجیب سا لگا کہ ہمارے ہوتے ہوئے ملائکہ کو زحمت کیوں کرنا پڑی. چنانچہ اس کے بعد دوسری جو جنگ ہوتی ہے آپ جانتے ہیں, اس کا نام ہے جنگ احد. جنگ احد میں کہیں نہیں ملتا کہ کوئی ملک آیا ہو. بس مولا کائنات علی بن ابی طالب, رسول کے مخصوص اصحاب, اور جو بہت کا دورہ ہے, وہ راستہ ہے جو میدان تک پہنچاتا ہے, پوری توجہ. وہاں رسول اسلام نے 8 آدمیوں کو معین کیا کہ تم اپنی جگہ پر کھڑے رہنا, اس لیے کہ تم ہٹو گے تو مخالف کی طرف سے آ جائیں گے. لہذا جہاں جائے یا رہے تم اپنی جگہ سے نہ ہلنا, اور جب فتح ہوگی تو مال غنیمت تم کو برابر سے ملے گا, اس کی فکر نہ کرنا, اپنی جگہ پر کھڑے رہنا. لیکن جب جنگ بدر, جنگ احد ہو رہی تھی اور بالکل کامیابی سے ہم کنار ہو رہی تھی کہ ادھر سے مخالفین کا لشکر آ گیا, اور انہوں نے آج سے کہا کہ تم راستہ چھوڑ دو. اس میں انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم راستہ نہیں چھوڑ سکتے. رسول نے جتنے افراد کو منتخب کیا تھا ذرے پر, ان سب میں بہت سے لوگوں نے دیکھا کہ جب مال غنیمت بٹ رہا ہے تو وہ ذرہ چھوڑ کے میدان کی طرف آ گئے کہ جو مال بچے گا وہی تو ملے گا, جو لمبے لمبے کرتوں کی جیبوں میں چلا جائے گا وہ کیسے ملے گا. لہذا بہت سے چلے گئے, تعلیم کہتی ہے 8 ایسے تھے جو نہیں گئے. اور اس میں ان لوگوں نے جب حملہ کیا تو حملہ کرنے کے بعد ان کو قتل کر دیا, اور پورا مجمع میدان کی طرف روانہ ہو گیا. ادھر جیتی ہوئی جنگ, اس کا عجب عالم ہو گیا. ادھر مشرکین کا یہ عالم تھا کہ ادھر سے جب حملہ ہوا تو مسلمان کب تک لڑتے, کب تک مقابلہ کرتے. اور اب میدان احد میں بہت سے سپاہی تھے جنہوں نے فرار اختیار شروع کیا. وہ متفق علیہ تاریخ کی واقعہ درج کر رہا ہوں. میدان احد تو چھوڑ دیا, لیکن رسول اسلام کے ساتھ ملائکہ کائنات ہیں اور زبردست جنگ ہو رہی ہے کہ ایک صحابی پیغمبر جن کا نام ہے ابو درداء, ان کی تلوار ٹوٹ گئی.
چاروں طرف سے حملہ ہو رہا ہے، چمکتی ہوئی تلواریں، جناب ابو درداء کی تلوار ٹوٹ گئی، گھبرائے ہوئے نبی کے پاس آئے، یا رسول اللہ یا رسول اللہ تلوار ٹوٹ گئی، کوئی تلوار کا انتظام کر دیجیے۔ پر رسول نے کھجور کی ٹہنی دے دی، رسول نے کھجور کی ٹہنی دے دی، جاؤ لے جاؤ۔ دوسرا انسان ہوتا گھبرا کے نبی سے کہتا، یا رسول اللہ یہ کیا، ایک طرف تلواریں چمک رہی ہیں، اس پہ کھجور کی ٹہنی کیا کرے گی؟ کیا آپ کا ذہن صحیح کام نہیں کر رہا ہے؟ نقشہ جنگ دیکھ کے یہاں کھجور کی ٹہنی تو لے دے رہے ہیں، لیکن یہ ٹہنی لے کے چلے گئے۔ صحابی نے بتا دیا، مزاج نبوت پر کبھی شک نہ کرنا، یہ جو دیتے ہیں وہ لے لینا۔ تھوڑی دیر کے بعد خود مولا کائنات کی تلوار ٹوٹ گئی۔ اب حضرت علی کی جب تلوار ٹوٹ گئی تو یہ بھی آئے رسول کی خدمت میں، یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی۔ جن کا نقشہ تلواریں چمک رہی ہیں، مسلمانوں کی تعداد جا چکی ہے، تھوڑے سے لوگ ہیں جو حملے کو روکے ہوئے ہیں۔ مولا کائنات کہتے ہیں، یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی۔ پس ایک دفعہ رسول نے علی کا چہرہ دیکھا، آسمان کی طرف دیکھا، کبھی علی کا چہرہ دیکھا، کبھی آسمان کی طرف دیکھا۔ ایک دفعہ ایک چمکتی ہوئی تلوار علی کے ہاتھوں میں آ گئی۔ یا رسول اللہ، ابو درداء کو آپ نے کھجور کی ٹہنی دے دی تھی، علی کو بھی دے دیجیے۔ کہیں صحابی کو ہم دیتے ہیں، علی کو خدا دیتا ہے۔ اور دوسرا رخ تاریخ میں یہ بھی دیا ہے، جس کو آپ برابر سنتے رہتے ہیں اور جانتے ہیں، کہ جب علی کی حضرت علی کی تلوار ٹوٹ گئی تو پروردگار نے انتظام کیا اور جبریل علی تلوار لے کے چلے، اور یہ کہتے ہوئے چلے، لا فتح الا علی۔ یا کیا کہہ رہے ہیں جبریل علی، کہ کوئی فاتح نہیں ہے سوائے علی کے۔ مسلمان تو کہتے ہیں کہ وہ ملائکہ نے فتح کر لیا، تو ملائکہ نے بدر میں فتح کر لیا، احد میں کون تھا؟ جبرائیل بتا رہے ہیں، لا فتح الا علی، کوئی فاتح نہیں ہے سوائے علی کے۔ اب چاہے علماء کی بات مانو کہ فرشتوں نے فتح کیا، یا ملک کی بات مانو کہ علی فاتح۔ تلوار لے کے مغائب کائنات آئے اور زبردست حملہ کیا۔ وہ حملہ کرنے کے بعد بھی مشرکین کو بہت دور بھگا دیا، مسلمان بھی بہت دور چلے گئے۔ اب مولا کائنات جب آئے تو فرماتے ہیں، ہم نے رسول کو تلاش کرنا شروع کیا کہ رسول ہے کہاں، رسول نہیں ملتے۔ تو آپ نے خود فرمایا ہے، اعتماد میرے ذہن میں خیال آیا، ایسا تو نہیں ہے عیسیٰ کی طرح آسمان پر اٹھا لیا۔ حالانکہ جنگ میں دوسرا کردار بھی تھا، لیکن مولا کائنات کو علی کی نبی کی شجاعت پر کتنا بھروسہ تھا کہ آسمان پر جا سکتے ہیں، میدان نہیں چھوڑ سکتے۔ تلاش شروع کی تو دیکھا ہے نشیب میں حضور سرور کائنات زخموں سے چور پڑے ہوئے۔ والی نے ابی طالب جھکے، رسول کو اٹھایا اور اٹھا کے پانی لائے، پانی لانے کے بعد ان کو الگ کیا۔ پر جانے والوں کے سلسلے میں اتنی جھنجھلاہٹ ہے مزاج پیغمبر میں، یہ دفعہ آنکھیں کھولی علی بن ابی طالب کو دیکھا تو فرمایا، تم نہیں چلے گئے؟ یا رسول اللہ، جو گیا ہے اس سے کہیے، جو نہیں گیا ہے اس سے آپ پوچھ رہے ہیں کہ تم نہیں گئے؟ سوال یہ کہ رسول اسلام نے کوئی حضرت علی سے یہ کہا ہے؟ جواب طلب کیا کہ یہ بتاؤ تم کیوں نہیں گئے؟ مولا کائنات سمجھ گئے مقصد پیغمبر کیا ہے۔ تعلیم کا متفق علیہ جملہ شاہ عبدالعزیز محمد سے دہلوی نے بھی لکھا کہ مولا نے فرمایا، کیا ایمان لانے کے بعد کفر اختیار کر لیتا؟ دیکھیے جو باس ہوتے ہیں، مالک ہوتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں تو یہی بکوا کہتے ہیں کہ اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول تھے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ سراج قیامت سے حضور سرور کائنات کی نبوت ملی ہوئی ہے، لہذا ہر دور کے انسان کے لیے، ہر روشن خیال، ہر مفکر، ہر عجیب، ہر دانشور کے لیے حضور سرور کائنات کی زندگی رہنما، اور حضور سرور کائنات کی زندگی وہ ہے کہ مکے میں اخلاق، کردار، سیرت،
اور اس کے بعد جب اعلان رسالت فرمایا تو آپ جانتے ہیں کہ مخالفت رسول سے ٹکراتی رہی، لیکن مبلغ حق نے اپنے اخلاق اور کردار سے اپنے مشن اور اپنے دین کو پھیلایا، جس کو آپ اس سے قبل کی تقریروں میں سماعت فرما چکے ہیں۔ اس کے بعد جب ہجرت ہوئی تو حضور سرور کائنات مکے سے مدینے آ گئے، اور مدینے میں آنے کے بعد رسول اسلام صرف تعمیری کام دے رہی ہیں، تعمیری کاموں کو انجام دے رہی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ مشرکین مکہ سے انتقام کے سلسلے میں نبی کوئی تحریک چلا رہے ہوں، کوئی لوگوں کو جمع کر رہے ہوں، کوئی جنگ کی تیاریاں کر رہے ہوں، نہیں، رسول نے مدینے میں آنے کے بعد ایک عظیم و تاریخی مسجد کی تعمیر کرائی، مہاجرین کے لیے حجروں کا انتظام و اہتمام کیا۔ یہ تعمیری کاموں میں رسول کا وقت گزر رہا ہے۔ اس کے بعد جب مشرکین مکہ نے نہیں چاہا کہ رسول اسلام کا دین مدینے میں پھلے اور پھولے، تو وہ رسول اسلام سے مقابلے کے لیے آئے، اور مقابلے میں اتنی بڑی تعداد میں وہ آئے کہ تاریخ میں جو ان کی تعداد لکھی ہے اس وقت کے اعتبار سے وہ 1000 سپاہی تھے، تو تلواریں لے کے حضور سرور کائنات کے مقابلے میں آئے۔ اور جب رسول دفاع کے لیے نکلے تو ان کے پاس متفق علیہ تاریخ یہ ہے کہ صرف 313 آدمی تھے، 313 آدمیوں میں صرف 10 تلواریں اور 3 گھوڑے تھے، پر رسول جب اس انداز سے نکلے تو ہر مورخ دیکھ کے اندازہ لگا سکتا ہے کہ نبی لڑنے آئے نہیں ہیں، لائے ہیں۔ اس لیے کہ جو لڑنے کی تیاری کرتا ہے چاہے بے سر و سامانی کے عالم میں آتا، لیکن اتنی قلیل تعداد رسول اسلام کی تھی جو رسول لے کر آئے، اور اسلام کا پہلا جہاد جو ہے، پہلی جنگ جو ہے وہ جنگ بدر ہے۔ یا رسول اسلام کے ساتھ اتنے کم افراد ہیں، لیکن اللہ نے اپنے نبی کی خود کی مدد کی، اور قرآن میں اعلان ہوا کہ ہم نے ملائکہ کو آپ کی مدد کے لیے بھیج دیا۔ ایک طرف ملائکہ کائنات کی تلوار چل رہی ہے، دوسری طرف ملائکہ مدد رسول کے لیے آئے ہیں، اور مشرک گھبرا رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف علی ہی ابھی کیسے نظر آ رہا ہے۔ اور انہوں نے جا کے نبی سے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ بتائیے کہ آپ اپنے ساتھ کتنے علی لے کے آئے ہیں؟ کہا ایک علی کو لے کر آیا ہوں جو میرے ساتھ ہی، کہا ہم تو جدا دیکھ رہے ہیں علی نظر آ رہے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ ملکیت لباس بشر میں آئی تو علی کی شکل میں، لیکن جنگ بدر میں ملائکہ آئے جن کا تذکرہ قرآن میں ہے، لیکن اس سورما کو جیسے کچھ عجیب سا لگا کہ ہمارے ہوتے ہوئے ملائکہ کو زحمت کیوں کرنا پڑی۔ چنانچہ اس کے بعد دوسری جو جنگ ہوتی ہے آپ جانتے ہیں اس کا نام ہے جنگ احد۔ جنگ احد میں کہیں نہیں ملتا کہ کوئی ملک آیا ہو، بس مولا کائنات علی بن ابی طالب رسول کے مخصوص اصحاب، اور جو احد کا درہ ہے، وہ راستہ ہے جو میدان تک پہنچاتا ہے، پوری توجہ۔ وہاں رسول اسلام نے 8 آدمیوں کو معین کیا کہ تم اپنی جگہ پر کھڑے رہنا، اس لیے کہ تم ہٹو گے تو مخالف کی طرف سے آ جائیں گے، لہذا جہاں جائے یا رہے تم اپنی جگہ سے نہ ہلنا، اور جب فتح ہوگی تو مال غنیمت تم کو برابر سے ملے گا، اس کی فکر نہ کرنا، اپنی جگہ پر کھڑے رہنا۔ لیکن جب جنگ بدر، جنگ احد ہو رہی تھی اور بالکل کامیابی سے ہم کنار ہو رہی تھی کہ ادھر سے مخالفین کا لشکر آ گیا، اور انہوں نے آج سے کہا کہ تم راستہ چھوڑ دو، اس میں انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم راستہ نہیں چھوڑ سکتے، رسول نے جتنے افراد کو منتخب کیا تھا ذرے پر، ان سب میں بہت سے لوگوں نے دیکھا کہ جب مال غنیمت بٹ رہا ہے تو وہ درہ چھوڑ کے میدان کی طرف آ گئے کہ جو مال بچے گا وہی تو ملے گا، جو لمبے لمبے کرتوں کی جیبوں میں چلا جائے گا وہ کیسے ملے گا، لہذا بہت سے چلے گئے۔ تعلیم کر دیا 8 ایسے تھے جو نہیں گئے، اور اس میں ان لوگوں نے جب حملہ کیا تو حملہ کرنے کے بعد ان کو قتل کر دیا، اور پورا مجمع میدان کی طرف روانہ ہو گیا۔ ادھر جیتی ہوئی جنگ، اس کا عجب عالم ہو گیا، ادھر مشرکین کا یہ عالم تھا کہ ادھر سے جب حملہ ہوا
تو مسلمان کب تک لڑتے کب تک مقابلہ کرتے اور ہم میدان احد میں بہت سے سپاہی تھے جنہوں نے فرار اختیار شروع کیا وہ متفق علیہ تاریخی واقعات عرض کر رہا ہوں میدان احد کو چھوڑ دیا لیکن رسول علیہ السلام کے ساتھ مولا ایک کائنات ہیں اور زبردست جنگ ہو رہی ہے کہ ایک صحابی پیغمبر جن کا نام ہے ابو درداء ان کی تلوار ٹوٹ گئی چاروں طرف سے حملہ ہو رہا ہے چمکتی ہوئی تلواریں جناب ابو درداء کی تلوار ٹوٹ گئی ایک گھبرائے ہوئے نبی کے پاس آئے یا رسول اللہ یا رسول اللہ تلوار ٹوٹ گئی کوئی تلوار کا انتظام کر دیجئے پر رسول نے کھجور کی ٹہنی دے دی رسول نے کھجور کی ٹہنی دے دی جاؤ لے جاؤ دوسرا انسان ہوتا گھبرا کے نبی سے کہتا یا رسول اللہ یہ کیا ایک طرف تلواریں چمک رہی ہیں اس پہ کھجور کی ٹہنی کیا کرے گی کیا آپ کا ذہن صحیح کام نہیں کر رہا ہے نقشہ جنگ دیکھ کے یہاں کھجور کی ٹہنی تو لے کے دے رہے ہیں لیکن یہ ٹہنی لے کے چلے گئے بیا صحابی نے بتا دیا مزاج نبوت پر کبھی شک نہ کرنا تھوڑی دیر کے بعد خود مولا ایک کائنات کی تلوار ٹوٹ گئی اب حضرت علی کی جب تلوار ٹوٹ گئی تو یہ بھی آئے رسول کی خدمت میں یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی تو جن کا نقشہ تلواریں چمک رہی ہیں مسلمانوں کی تعداد جا چکی ہے تھوڑے سے لوگ ہیں جو حملے کو روکے ہوئے ہیں مولا ایک کائنات کہتے ہیں یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی بس ایک دفعہ رسول نے علی کا چہرہ دیکھا آسمان کی طرف دیکھا کبھی علی کا چہرہ دیکھا کبھی آسمان کی طرف دیکھا ایک دفعہ ایک چمکتی ہوئی تلوار علی کے ہاتھوں میں آ گئی یا رسول اللہ ابو درداء کو آپ نے کھجور کی ٹہنی دے دی تھی علی کو بھی دے دیجیے کہیں صحابی کو ہم دیتے ہیں علی کو خدا دیتا ہے اور دوسرا تاریخ میں یہ بھی دیا ہے جس کو آپ برابر سنتے رہتے ہیں اور جانتے ہیں کہ جب علی کی حضرت علی کی تلوار ٹوٹ گئی تو پروردگار نے انتظام کیا اور جبریل امین تلوار لے کے چلے اور یہ کہتے ہوئے چلے لا پتہ الا علی یا کیا کہہ رہے ہیں جبریل امین کہ کوئی فاتح نہیں ہے سوائے علی کے مسلمان تو کہتے ہیں کہ وہ ملائکہ نے فتح کر لیا تو ملائکہ نے بدر میں فتح کر لیا احد میں کون تھا جبرائیل بتا رہے ہیں لا فتح الا علی کوئی فاتح نہیں ہے سوائے علی کے اب چاہے علماء کی بات مانو کہ فرشتوں نے فتح کیا یا ملک کی بات مانو کہ علی فاتح اور تلوار لے کے مغائر کائنات آئے اور زبردست حملہ کیا وہ حملہ کرنے کے بعد بھی مشرکین کو بہت دور بھگا دیا مسلمان بھی بہت دور چلے گئے سبحان اللہ سبحان اللہ اب مولا کائنات جب آئے تو فرماتے ہم نے رسول کو تلاش کرنا شروع کیا کہ رسول ہے کہاں رسول نہیں ملتے تو آپ نے خود فرمایا ہے کہ مان میرے ذہن میں خیال آیا ایسا تو نہیں ہے عیسیٰ کی طرح آسمان پر اٹھا لیا حالانکہ جنگ میں دوسرا کردار بھی تھا لیکن مولا کائنات کو علی نبی کی شجاعت پر کتنا بھروسہ تھا کہ آسمان پر جا سکتے ہیں میدان نہیں چھوڑ سکتے تلاش شروع کی تو دیکھا ہے نشیب میں حضور سرور کائنات زخموں سے چور پڑے ہوئے والی ابن ابی طالب جھکے رسول کو اٹھایا اور اٹھا کے پانی لائے پانی لانے کے بعد ان کو الگ کیا پر جانے والوں کے سلسلے میں اتنی جھنجھلاہٹ ہے مزاج پیغمبر میں یہ دفعہ آنکھیں کھولی علی ابن ابی طالب کو دیکھا تو فرمایا تم نہیں چلے گئے یا رسول اللہ جو گیا ہے اس سے کہیے جو نہیں گیا ہے اس سے آپ پوچھ رہے ہیں کہ تم نہیں گئے تو سوال یہ کہ رسول اسلام نے کوئی حضرت علی سے یہ کہا ہے جواب طلب کیا کہ یہ بتاؤ تم کیوں نہیں گئے مولا کائنات سمجھ گئے مقصد پیغمبر کیا ہے تعلیم کا متفق علیہ جملہ شاہ عبدالعزیز محمد سے دہلوی نے بھی لکھا کہ دفعہ مولا نے فرمایا کیا ایمان لانے کے بعد کفر اختیار کر لیتا دیکھیے جو باس ہوتے ہیں مالک ہوتے ہیں آفس کے افسران ہوتے ہیں وہ جواب طلب کرتے ہیں اکثر کبھی ایسا ہوتا ہے اور جب ہم جواب دیتے ہیں تو اگر وہ مطمئن نہیں تو کہتا نو یہ غلط ہم مطمئن نہیں ہیں
سوال یہ کہ رسول نے علی سے پوچھا کہ تم کیوں چلے تم کیوں نہیں چلے گئے تو مولا کائنات نے کہا کہ ایمان کے بعد کفر اختیار کر لیتا نبی کہتے ہیں لو ایسی بات نہیں ہے جانے والوں کا کفر سے کیا تعلق لیکن علی کا جواب نبی کی خاموشی ایمان اور کفر پہ حد سے فاصل ہے آج کا قرار و فرار اور گویا رسول نے بتا دیا جہاد جہاد تو ہر طور پہ لوگ آواز بلند کریں گے مانیے جہاد دین میں کیا ہے جس کے مقصد پہ نقصان پہنچا وہ کھڑا ہو گیا چار آدمیوں لے کے ہم جہاد کریں گے رسول نے پوچھا تم کیوں نہیں چلے گئے بتا دیا علی ابن ابی طالب نے کہ کیا ایمان کے بعد کفر اختیار کر لیتا مجاہد وہ ہے جو جنگ کے میدان میں لڑے جہاد کا نعرہ لگانے والے کہاں گم ہو گئے کہ بڑی بڑی ایجنسیاں ڈھونڈ رہی ہیں غریبوں کو قتل کیا جا رہا ہے جب قصوروں کو قتل کیا جا رہا ہے اپنے مطالبے رکھے جا رہے ہیں اگر ہمارے ایمان کو بھی نہیں کی تو ہم جہاد کریں گے جہاد صرف وہ ہوتا ہے جو اللہ کی راہ میں ہو اللہ کے لیے ہو اور یہ بھی یاد رکھیے کہ جہاد میں کبھی حملہ اپنی طرف سے نہیں ہوتا بلکہ حملہ ہوتا ہے تو دفاع ہوتی تو بابا مستقیان نے بھی دبا دیا تو اس کے بعد میں دھیرے دھیرے لوگ آتے رہے بولا کہ جملہ تو اپنی جگہ پہ ہو ہی گیا کہ ایمان کے بعد کفر اختیار کر لیتا لہذا آپ کب مسلمان ہوئے کون کون ہوئے یہ عہد کے بعد پھر ان کو بناتے رہیے گا بس ایک جنگ مجھ کو اور پڑھنا ہے اور اس کے بعد ان کے عقائد مرتضی العباس کے مسائل پڑھنے کے لیے بڑی عزت کی ضرورت بڑے عظیم غازی کی شخصیت ہے جناب مصطفی پر ایک جگہ آپ اور سنیے پورے محسوس ہوں گے اور بعد مسائل عہد کے بھاگے ہوئے بھائی یہ بڑا مسئلہ آیا رسول کے ساتھ یہ علی جو ہیں ان کی وجہ سے کئی فتحیاتی اور کامیابی ہو ہی نہیں گئی بدر سے بھاگے ناکام ہوتے عہد سے بھاگے ناکام ہوتے لہذا آپ ایسا کرو فوجیں نہ جمع کرو ایک ایسا بہادر لے لو جو علی کو زہر کر دے بھئی یہ ختم ہو گئے تو قوت ختم ہو گئی دونوں نے تلاش کیا اور تلاش کرنے کے بعد ایک بہادر کو منتخب کیا جو اتنا بہادر تھا کہ تاریخ میں رسول کے کیمپ میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے اس کی بہادری کا قصیدہ پڑھا ہے اور اب اس کا جب انتظام ہوا تو رسول نے اپنے تمام اصحاب سے کہا اور اس کو کہتے ہیں جنگ احزاب یا جنگ خندق پر اس کے ہر گوشے کو آپ سماعت فرمائیے رسول نے اصحاب سے کہا خندق کھولو گہری خندق چاروں طرف خندق کھودو بیچ میں رسول کا خیمہ اور رسول کے ساتھی خندق کھود گئی بہت گہری خندق ادھر امر مشرکین دشمنان اسلام دشمنان پیغمبر امر آگے بڑھا گھوڑے پر بیٹھ کے اور خندق تھان کے رسول کے خیمے تک پہنچ گیا اور نیزہ چکو کے کہا کون ہے جو میرے مقابلے میں آئے مجھے قتل کرو گے بازی کہلاؤ گے میرے ہاتھوں قتل ہو گئے تو شہید کہلاؤ گے دونوں طرف تمہارا فائدہ ہے غازی ہوئے شہید ہو کون ہے جو ہمارے مقابلے میں آئے چیلنج کر کے للکا ہے کون جو میرے مقابلے میں آئے بات آگے تو بعد میں پڑھوں گا یہاں ایک بات سمجھ میں نہیں آئی یا رسول اللہ یہ خندق کیوں کھدوائی آپ سارے اصحاب کو لگا دیا آپ کے سلمان بھی ہیں جناب ابو ذر بھی ہیں خندق کھدی وہ تو آ گیا توجہ خندق کس کے لیے اب رسول نے اپنے مجلے سے کہا کون ہے جو اس کے مقابلے میں جائے کون ہے جو اس کے مقابلے میں جائے
جو اس کے مقابلے میں جائے گا, یہ لفظ ہے پیغمبر کی, جو اس کے مقابلے میں جائے گا وہ میرے بعد میرا وصی بنے گا, میرا جانشین بنے گا, میرا خلیفہ بنے گا. لیکن جنگ اور میں جو نقشہ تعلیم سے کیسا سر جھکائے ہوئے ایسے بیٹھے تھے کہ سر ہلا تائر ہوا, سر جھکائے بیٹھے تھے, یعنی نبی نے کھلا آفر دیا تھا خلافت کا. جو اس کے مقابلے میں جائے گا میرا وسیع و جانشین و خلیفہ ہوگا. اتنے سمجھدار ہوتے کہ نبی نے لائف تو انشورڈ کر دی, جب بچے گا تبھی تو خلیفہ ہوگا. لیکن یاد رکھیے کسی شجاع اور بہادر کے مقابلے میں جانا اور موت کے منہ میں اپنے کو ڈال دینا اور اس کے بعد منصب لینا, یہ اور ہے. جب آسانی سے مل جائے تو اور ہے. سلوات دے دینا نتیجہ تھا تو
پیچھے پیچھے تم ہم سے مقابلہ کرو، نفاق سے ہماری دعا بچائے گی، تمہارے جتنے حوصلے ہیں تم نکال دو، جتنے حوصلے ہیں وہ سب نکال دو۔ حضرت علی اپنی طرف سے ان کی جو جنگ کا انداز تھا کبھی اٹیک نہیں کرتے تھے، اب اس نے ظاہر ہے کہ زبردست طریقے سے ہم نے یہ وہ کوئی معمولی حیثیت کا پہلوان تھوڑی تھا، وہ بھی خوب لڑا۔ حضرت علی دفاع کرتے رہے، دفاع کرتے رہے، لڑتے رہے۔ ایک دفعہ حضرت علی نے کہا ہماری باری آ گئی، سنبھلو۔ اب حضرت علی علیہ السلام نے جو حملہ کیا تو ہم زیر زانو ملائک کائنات سینے پر، اتنے بڑے شجاع کو زیر کرنے کے بعد اب لوگوں نے جو رسول کے ہلکے میں کھڑے ہوئے تھے ماشاء اللہ، انہوں نے کہا دیکھیے کتنی بڑی فتنے دین کی غلطی کی، اس لیے کہ مجمع نے یہ دیکھا ابھی سینے بتے ابھی ٹہل رہے، ٹہل رہے دیکھیے فتنے دین کی کتنی بڑی غلطی کہ سینے بجا کے اتر آئے، ایسے بہادر کے سینے بجا کے اتر آئے، فتنے دین کی بہت بڑی غلطی۔ بحمد اللہ فتنے دین تو یاد آ گیا۔ تو رسول نے کہا ایسا ہے کہ ولی آئے تب پوچھنا، یعنی ہم کچھ نہیں کہیں گے، صاحب معاملہ جو ہے اس سے پوچھو۔ بھیا رسول نے اصول دیا کہ اختلافات کو صاحب معاملہ سے بیٹھ کے طے کر لو، جو علی کی فتح کی خبر پہلے لائے گا میں ضامن ہوتا ہوں اس کو جنت ملے گی، یعنی جو خبر لائے گا پہلے اسے جنت ملے گا۔ اب معاملہ صرف قوت رفتار کا تھا اور کچھ نہیں۔ جناب سلمان فارسی جگہ تم نہیں گئے کہ حضور جنت کے شوق میں مالک جنت کو چھوڑ دیتا، جیسے ہی مجمع تیزی کے ساتھ دوڑا کہ نبی کو بتا دے، نبی کو بتا دے کہ علی فتح یاب ہوئے، جناب سلمان فارسی نے کہا سرکار مبارک کو علی کی فتح ہو گئی۔ رسول نے کہا سلمان مبارک کو جنت تمہاری ہو گئی۔ اب مجمع تیزی سے آیا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ مبارک کو، مبارک ہو حضرت علی کی فتح ہوئی، کہ سلمان پہلے ہی بتا چکے۔ اب حضرت علی کلیہ کفر کا سر لیے ہوئے پر یہ آہستہ روی سے چلے، اب دیکھا چال میں غرور کتنا ہے، اتنے دھیمے دھیمے چل رہے چال میں تمکنا کتنی ہے، اتنا بڑا کام کیا۔ بس ایک جملہ ہے حضور آپ کے لیے کہ کچھ وہ ہیں جو حضرت علی کی فضیلتوں کو سن کے خوش ہوتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو حضرت علی کی فضیلتوں کو سن کے پڑھنے لگتے ہیں۔ یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے، یہ اپنے اپنے نسب کی بات ہے۔ سرور کائنات کی خدمت میں مولائے متقیان اور سر کو قدموں پر ڈال دیا، رسول کے قدموں کا کلیہ کفر کا سر ڈال دیا، گلے سے لگا لیا بھائی کو، جبین کو چوما، مبارک بات دی۔ اچھا کہا بھی آپ دیکھو ایک اعتراض ان کا یہ ہے کہ آپ سینے بجا کے اتر کیوں آئے،
کا حضور جب میں سینے پہ تھا تو اس نے لعاب جہنم سے گستاخی کی تو اس وقت مجھے غصہ آ گیا پھر میں نے نہیں چاہا کہ تلوار چلے اس لیے کہ جو جنبش تلوار ہے اس میں علی کا نفس نہیں رضائے فرما کے اتنا ذمہ دار نفس ہوتا ہے تب صاحب ذوالفقار بناتا ہے بنایا جاتا ہے اس لیے کہ تلوار جذبات کے دھاروں میں بہے اور چلے وہ اور ہے رضائے فرما دے گا تعلیمات کے سلسلے میں آپ دیکھیں کہ مولا کائنات نے جو کچھ کیا رضا پروردگار کے لیے نبوت کی سفروئی اور کامیابی کے لیے دنیا کی جنگوں کا نقشہ یہ ہوتا ہے کہ جو فریق مخالف ہو اس کو زیادہ سے زیادہ دباؤ رسد برباد کر دو رضاؤں کے خزانے تباہ کر دو پانی میں زہر ملا دو تاکہ فریق مخالف ختم ہو جائے کمزور ہو جائے لیکن حضرت علی ابن ابی طالب کے یہاں جو میدان جنگ کی سیاست ہے وہ انسانی اقدار کے تحفظ کا نام ہے وہاں دشمن سے وہ سلوک نہیں کیا مولا کائنات نے جو عام سرما کر رہے اور اگر آپ کو اس کی دلیل چاہیے تو آپ دیکھیے جنگ صفین ہو رہی زبردست جنگ صفین ہو رہی ہے اور کافی عرصے کے بعد یہ جنگ صفین ہوئی ہے جب دنیا نے سوچا ہوگا کہ علی کے بازو کمزور ہو گئے تب جنگ صفین ہو رہی ہے مولا کائنات لڑ رہی اور جنگ کے دوران مولا کائنات نے یہ محسوس کیا اور یہ دیکھا کہ پہلے امیر شام کے سپاہیوں نے دریا پر قبضہ کر لیا اور علی والوں کو پانی نہیں دیا جب علی والوں کو پانی نہیں ملا تو جناب مالک اشکر نے زبردست حملہ کیا اور دریا کا اپنا قبضہ کر لیا اور قبضے کے بعد بطور رد عمل امیر شام کے سپاہیوں پر پانی بند کر دیا تم نے بند کیا تو ہم بھی بند کر دیں جناب مالک اشکر نے بھی پانی بند کر دیا لیکن یہاں بندر یہ جملہ محفوظ رکھیے گا کہ علی والوں کے یہاں غلط بات کا کوئی رد عمل نہیں ہوتا جناب مالک اشکر نے وقتی طور سے اس لیے قبضہ کر کے پانی روک دیا تاکہ شام کے سپاہی اپنے امیر کا کردار تو دیکھ چکے اب ہمارے امیر کا کردار بھی دیکھ لے تو اب امیر شام کے سپاہی گئے امیر شام کے پاس کہے وہ پیاسے وہ میدان جنگ ہے بتائیے پانی بند ہو گیا کیا ہو تو امیر شام نے پورے اطمینان کے ساتھ کہا تو فکر نہ کرو پانی مل جائے گا پورا کیسے مل جائے گا خالی مشکل لے کے علی کے پھرنے کے قریب سے الطش الطش کہتے ہوئے نکلو فوراً حکم دے دیں گے پانی مل جائے گا انہوں نے حیرت سے پوچھا کہ جب آپ نے نہیں دیا تو وہ کیسے دیں گے کہ علی کو مجھ جیسا سمجھا ہے کہ جب مولا کائنات کے خیمے کے قریب سے لوگ گزرے الطش الطش کہتے ہوئے تو مولا بے چین ہو کے خیمے کے باہر آ گئے کہ یہ کون ہے جو آواز الطش بلند کر رہے کہ مولا یہ آپ کے نہیں یہ ادھر کے سپاہی ہیں تو حضرت علی نے کہا اس سے کیا ہوتا ہے کہ پانی بھی ایسی چیز ہے کسی پر بند کی جائے جاؤ مالک اشکر سے کہو قبضہ ہمارا رہے پانی سب پیے یہ ہے جنگی سراست امیر المومنین کی جو اعلیٰ انسانی ادا کا آئینہ ہے تو کسی جنگ کے میدان میں نظر نہ آئے گی اے سب بیت محمد یہ حقوق انسانی ہیں جو مولا کائنات نے ہنگامہ جنگ ادا کی اور حقوق اللہ کو کیسے ادا کیا اس کی تصویر بھی اسی میدان میں مل گئی کہ جنگ صفین میں تیر برس رہے ہیں نماز کا آپ کو جب آپ آ گیا مولا کائنات نے مسلح بچھا دیا برستے ہوئے تیروں میں جب مسلح ملا مسلح بچھایا گیا تو یہ اب تک کے مشاہدات کے بالکل برخلاف تھا ایسا کبھی ہوا ہی نہیں یعنی ایسا نہیں ہے کہ سرکار رسالت کے دور میں ایسا ہوتا تو نبی مسلح نہ بچھاتے ضرور بچھاتے حالات ایسے نہیں تھے رسول کے زمانے میں کہ کسی جنگ میں تیر برس رہے ہوں اور نبی نے مسلح بچھایا ہو ایسا ہوا نہیں تھا حالات ایسے نہیں پیدا ہوئے لیکن یہ کہ اب مولا کائنات کے دور میں تیر برس رہے تھے تو برستے تیروں میں مسلح بچھائے تھے اور جب مسلح بچھا دیا تو خود جناب ابن عباس کو حیرت ہوئی جو گھر کے آدمی ہیں اور آ کے مولا کائنات سے کہا ادھر تیر برس رہے ہیں اور آپ مسلح بچھائے تو مولا نے جملہ کہا پھر ہمارا جہاد کا ہے کے لیے اصول اقتدار کے لیے نہیں ہے احکام شریعت کے نفاذ کے لیے ہے
حضرت علی ابن ابی طالب نے برستے ہوئے تیروں میں مصلی بچھا کے نماز کی عظمت کو آج بتا دیا کہ نبی کے دور تک عظمت نماز کا جو تصور ہے صفین میں اور آگے بڑھا، کربلا میں اور آگے بڑھا۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں ہم کو نبی کے بعد ایسی شخصیتیں نہیں چاہیے جو یہ بتائیں کہ نبی کیا کرتے تھے، ایسی شخصیتیں چاہیے جو یہ بتائیں کہ اس دور میں نبی ہوتے تو کیا کرتے۔ ایسے آئینے ہمارے سامنے ہونا چاہیے۔ تمہارا یہ کائنات نے برستے تیروں میں مصلی بچھا دیا، کس نے بچھا دیا؟ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے۔ میں اپنے نوجوانوں سے بات کہتا ہوں، آپ غور کیجئے، ہم علی والے ہیں، علی کے چاہنے والے ہیں، مولا نے برستے تیروں میں مصلی بچھا کے پیغام دیا ہے، علی والے ہو تو نماز سے کبھی غافل نہ ہونا، اسلامی جنگیں اور جہاد ہوئے سب میں مولا کائنات علی ابن ابی طالب نمایاں رہے۔ تو کیا اسلام کا وہ آخری جہاد، وہ فیصلہ کن جہاد جس کے بعد پھر کوئی جہاد اسلامی ہوا ہی نہیں، کیا اس میں حضرت علی کی شرکت کی تمنا نہ ہوگی کہ اس آخری اور فیصلہ کن جہاد میں بھی میری شرکت ہو جائے؟ بس اسی تمنا علی کا نام ہے آقائے ابو الفضل عباس۔ میں نہ ہوں گا کربلا میں، میری نمائندگی ہے جو عباس ابن علی کا دماغ، حضرت علی کے دو عظیم بیٹے جن کو حسن اور حسین کہا جاتا ہے، ان کے ہوتے ہوئے جناب عقیل سے کہا، یہ بھائی تھے، جناب عقیل سے کہا کسی ایسے بہادر قبیلے میں اب کرنا چاہتا ہوں کہ کیسا بہادر بیٹا پیدا ہو جو کربلا میں میرے حسین کے کام آئے۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، مسائل میں کبھی کبھی آپ فکر کیجئے، حضرت علی جناب عقیل سے کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا قبیلہ بتاؤ جہاں میں عقد کروں اور ایک ایسا بہادر بیٹا پیدا ہو جو کربلا میں حسین کے کام آئے۔ کیا عقیل حضرت علی سے زیادہ جانتے تھے؟ اور پھر حضرت علی کے لیے تو یہ ہے تلوار چلتی تھی تو دیکھ لیتی تھی صلح میں کوئی مومن تو نہیں ہونے والا ہے تو تلوار اٹھ جاتی، اور وہ جناب عقیل سے پوچھے وہ بھی مدینہ کتنا بڑا ہوگا، میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے شہر کے برابر بھی نہیں ہوگا، اور وہ کہہ رہے ہیں جناب عقیل سے کہ یہ بتاؤ کہ ایسے بہادر خاندان میں شادی کروں جہاں ایک ایسا بہادر بیٹا پیدا ہو جو کربلا میں میرے حسین کے نام آئے۔ جناب عقیل سے کیوں پوچھا، کیوں کہا؟ جناب عقیل مصلات امام سمجھ گئے کہ حضرت حسین جیسے بیٹے ہوتے ہوئے علی کی تمنا ہے کوئی بیٹا ہو جو کربلا میں کام آئے، یہ ہے کربلا کی اہمیت۔ ذہنی طور سے عقیل کو مسلم کے لیے تیار کیا، میرے لیے عباس ہو تمہارے لیے مسلم ہو جو حسین کے لیے۔ اور سبحان اللہ، تفصیل سے مسائل پڑھوں گا، آپ سنیں اور سماعت فرمائیں کہ مولا کائنات کا جناب ام البنین سے ہوا، اتنی شجاع، اتنی بہادر، ایسی عابدہ، عالمہ، زاہدہ، جب گھر میں آئی تو آنے کے بعد پہلے دہلیز کا بوسہ دیا، اور جب گھر میں آئی اور امام حسن اور امام حسین اور شہزادی زینب اور ام کلثوم کو دیکھا دو دانو ہو کے بیٹھ گئی۔ بچوں کبھی یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا باپ تمہارے لیے کوئی مال آیا، تمہارے والد تمہارے لیے کنیز لائے ہیں، یہ ہے آغوش تربیت ماں کی کہ ہمیشہ اپنے کو کنیز کہا، جس کی ماں نے کنیز کہا ہو اس کا بیٹا غلام کے علاوہ کیا کہتا۔ اور جناب آقا ابو الفضل عباس کی وہ تربیت ہو رہی ہے، علی کا خون، ام البنین کا شیر، ایسی تعلیم و تربیت کی جناب عباس کے شاہکار بنا دیا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جناب عباس کو؟ جناب عباس اتنے حسین تھے کہ قمر بنی ہاشم پیدا تھے، پھر معمولی صورت شکل کے خانوادے میں کوئی خوبصورت پیدا ہو جائے اور تو وہ اور بات ہے۔ یہ رسول کا گھرانہ اتنا حسین تھا کہ جناب عبداللہ کے متعلق خود لکھا ہوا ہے کہ کفر جوار کے لوگ دیکھنے آتے تھے، اتنا حسین، ایسے حسین خانوادے میں وہ کتنا حسین ہوگا جو قمر بنی ہاشم پہنایا؟ کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں تاریخ میں کہیں نہیں ملا کہ حضرت علی نے کسی چیز کی تمنا کی ہو، کسی چیز کی تمنا کی ہو حضرت علی کہ یہاں یہ نظر نہیں آیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ فضیلت علی کا درد ڈھونڈتی ہوئی خود آئیں،
इनको किसी दाने फजीलत पर नहीं जाना पड़ा। इन्होंने कभी बस अब जिसने कभी पूछना मांगा हो वो अल्लाह से एक बेटा मांगे तो अल्लाह कैसा बेटा देगा। वो कमल बनी हाशिम मोहब्बत हुसैनी और वफादारी का आलम ये है। तो ये भी किताबों में मिलता है कि हजरत इमाम हसन को जब जहर दिया जा चुका तो उसके बाद अब्बास का यह अंदाज था कि जब इमाम हुसैन की बारगाह में खाना और पानी लेके जाते थे तो पहले थोड़ा सा पानी चख लेते थे, थोड़ा सा खाना खा ले ताकि अगर जहर हो तो अब्बास पास रहो हुसैन का ना हो। ऐसे अजीब शिरा को देते हुसैन इब्ने अली सलमी ने कर्बला पर आए। और शब आशूर वो है कि आका अबू फजल अब्बास घोड़े पर चलाया फिर रहे हैं और आप सुन चुके हैं वो वाक्य जो मैंने किया था से पहल की मजलिस में कि जनाबे जोहर ने या जनाबे जोहर ने ये रवायत सुनाई है कि आपको आपके बाप ने आज ही के दिन के लिए जखीरा किया और जनाबे अब्बास से कंगड़ाई भी का जो है तो मुझे शिजाज दिला कल इजाजत दिला दे। और जब सुबह आशूर हुई तो हजरत इमाम हुसैन ने अपने मुख्तसर से लश्कर का अलमदार बना दिया आका अबू फजल अब्बास। और जनाबे अब्बास अलमदार बन गए तो अलमदार जो है इज्जत है, लश्कर की शान है, लश्कर का आन बान है, लश्कर कुव्वत कल्ब है लश्करियों के लिए। इसलिए जनाबे अब्बास अलम लिए हुए हैं। और बस अरबाब अदा अब सुबह आशूर से जहाज शुरू हुआ उसमें अंसारा ने हुसैनी के लाशें आ रही जनाबे अब्बास बराबर ताबूत हमारे आ रहे हैं जा रहे हैं। लेकिन हजरत इमाम हुसैन से जब कहते हैं आका मुझे मरने की इजाजत दीजिए तो इमाम एक ही जवाब देते तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार, तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो। बस जब तक अंसार की लाशें आते रहे उसके बाद जब औलाद की बारी आई तो इमाम हुसैन की बारगाह में जनाबे अब्बास ने जब भी कहा हुसैन ने यही जवाब दिया। बस मसायब आलाम मुश्किलात से जनाबे अब्बास फिक्री तौर पर टकराते रहे लेकिन हुक्म इमाम की इताअत वो है कि गए नहीं मौला आप इजाजत दें। इसलिए कि जिहाद वो है जहां इज्जत ईमान हो, जिहाद वो नहीं है जहां अपने जाती जज्बात। बस अरबाब अजाब रवायत मशहूर जब सिर्फ शहजादे अली अकबर बाकी रह गए तो आका अबू फजल अब्बास आए दो दानू होके हुसैन की बारगाह में बैठ गए हाथ जोड़े के अर्ज किया कि आका अब तो इजाजत दे दी, अब तो अजीजों के जख्म नहीं उठाए जाते, दिल सीने में तंगी कर रहा। तो फिर इमाम हुसैन ने जैसे ही जुमला कहा कि तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो अब पूरी कुव्वत को समेट के रोना शुरू कर दिया। मौला वो लश्कर रहा कहां जिसका मैं अलमदार, जहां वो लश्कर है वहीं मुझको भेज दीजिए। अभी गुफ्तगू हो रही थी एक नन्ही सी चार साल बच्ची खेलने से आई एक चचा प्याज से कलेजा भुना जा रहा अगर हो सके तो पानी की कोई सबील फरमा दीजिए। बस इमाम हुसैन ने कहा अच्छा अब्बास अगर जाना है तो सकीना के लिए पानी लाओ, यानी जाने की इजाजत से पानी लाने की हद तक भाई इजाजत मिली खेमे में आए लाओ सकीना अपनी मश्क मश्क सकीना ली अपना आनंद लिया और सिर्फ एक नैजा लिया तलवार भी नहीं ली। तलवार अलामत जिहाद है खेमे में रखी ताकि बच्चों का दिल ठहरा रहे जिहाद के लिए नहीं जा रहे पानी लेने जा रहे। जब चलने लगे तो सानिया ज़हरा ने अपने अजीम शेर को जाते देखा भैया कहाँ जा रहे हैं शहजादी बच्चों के लिए पानी लेने जा रहे अच्छा भाई तुम एक रवायत सुनो एक हदीस सुनो